اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. کر رہے ہیں اور مالک شش جہات بھی. اللہ جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد رسول رحمت شفیع معظم نبی محتشم حضور ختم المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ناز میں اپنی عقیدتوں ارادتوں اور محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام ذوی الاحتشام معزز و مکرم سامعین حاضرین حاضرات ناظرین و ناظرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ یہ گراؤنڈ تنگ پڑ گئی ہے اور باہر سڑک سے ہم جس طرح گزر کے آئے ہیں آپ لوگوں کو بیٹھنے میں دقت محسوس ہو رہی ہے, لیکن کچھ وقت کے لیے نظم و ضبط کے ساتھ اگر آپ تشریف رکھیں گے مشکل سہنے کے باوجود ایک دوسرے کو راحت پہنچانے کی کوشش کریں گے اور اپنی توجہات کو میری جانب مبذول کریں گے تو آج کے اس اجتماع کا مقصد حاصل ہوگا. کہیں یہ قیمتی وقت جگہ کی تلاش میں اور تو اپنی توجہات کو میری جانب کر لیں. آج کی بابرکت شب جس کے دامن میں اتنی برکتیں ہیں کہ ہم اپنے دامن ہی تنگ پاتے ہیں, اپنی جھولیاں ہی چھوٹی سمجھتے ہیں اور انوار ہیں کہ اتر رہے ہیں دلوں کی دنیا حضور کی محبت سے سرشار ہے. اور آج ہمیں خوشی کیوں نہ ہو, آج کی شب میرے اور آپ کے آقا و مولا وہاں تک پہنچے ہیں جہاں کسی کا خیال بھی نہیں پہنچ سکتا. کوئی فلک تیرے یار گیا, کوئی جا سدرہ تے ہار گیا, ایک کالیاں زلفاں والا سی جڑا عرش تو وی لنگ پار گیا. اتنا عروج کائنات میں حضور علیہ السلام سے پہلے نہ کبھی کسی کو ملا نہ حضور کے بعد کسی کو ملا. وہ بلندیاں, وہ رفعتیں, وہ وسعتیں, وہ شان و شوکت, وہ عزت, وہ عظمت, وہ رفعت ان کا مقسوم ہوا جو انہی کا ہی حصہ ہے. اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اتنا نوازا اتنا نوازا کہ کوئی کمی باقی نہیں رہی, اور حضور کے صدقے سے اس امت کو بھی نواز دیا گیا. بخشش کا وعدہ دے کر اس امت کے لیے 50 نمازوں کا تحفہ دے کے جو بعد میں سمٹ کے 5 رہ گئیں, اور خواتین میں سورہ بقرہ عطا کر کے اس امت کے دردوں کا درمان کیا اور انہیں سکون اور قرار کی دولت نصیب فرمائی. کتاب رحمت قرآن مجید اس واقعہ کو بہت شان و شوکت کے ساتھ بیان کیا ہے کہ وہ ذات پاک ہے جس نے اپنے عبد خاص کو, عبد مکرم کو رات کے مختصر حصے میں مسجد حرام سے مسجد خاص تک, مسجد اقصی تک سیر کرائی تاکہ وہ اپنے عبد خاص کو, اپنے بندہ خاص کو اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائے. وہ مسجد اقصی جس کے اطراف میں رحمتیں برستی ہیں, انوار اترتے ہیں اور برکات کا نزول ہوتا ہے,
اور پھر مسجد اقصی سے لے کر آسمان تک اور آسمان سے سدرہ تک اور سدرہ سے جہاں تک میرے رب نے چاہا اپنے محبوب کو سیر کرائی اور قدرت کے نشانات دکھائے، جنت کی سیر کروائی، حضور نے دوزخ کا ملاحظہ کیا، مسجد اقصی میں نبیوں کی امامت کروائی، بیت المعمور میں اللہ کے محبوب کی جلوہ گری ہوئی، انبیاء علیہ السلام سے ملاقاتیں ہوئیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ نے اپنے محبوب کو اپنا دیدار عطا فرمایا. اب اس سرعت کے ساتھ، جس تیزی کے ساتھ حضور علیہ السلام تشریف لے گئے کہ رات کا مختصر حصہ تھا، قلیل وقت میں حضور گئے بھی ہیں اور آئے بھی ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا لوگوں کے لیے، کھرے اور کھوٹے کی پہچان ہونی تھی، لوگوں کے ایمان کا امتحان تھا، اور کفار نے اس پہ بہت ساری باتیں کی، اور ان کے ماننے میں یہ بھی نہیں آتا تھا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کیسے گئے. ابو جہل نے گلی گلی جا کے پروپیگنڈا کیا کہ ہمارا کون سا مسجد اقصی میں آنا جانا نہیں ہے، تو ایک مہینہ جاتے ہوئے لگتا ہے، ایک مہینہ آتے ہوئے لگتا ہے، تو چھو کے بھی آنا ہو تو دو ماہ چاہیے، اور یہ رات کے مختصر وقفے میں وہاں سے ہو کر آنے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ کیسے ہم تسلیم کریں، یہ باتیں کیسے مان لیں. تو وہ مسجد حرام سے لے کے مسجد اقصی تک حضور علیہ السلام کے جانے اور آنے کو نہیں مانتے تھے، اور ماننے والوں نے کہا سر عرش بھی گئے ہیں اور واپس آئے ہیں، ہم اسے بھی مانتے ہیں. ابو جہل نے گلی گلی جا کے کہا، اور اس نے یہ سمجھا کہ یہ میرے ہاتھ ایک چیز آ گئی ہے جس سے میں لوگوں کو حضور سے دور کر سکوں، اور وہ پوچھتا پھرتا تھا بتاؤ یہ بات ماننے میں آتی ہے. اچانک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات ہو گئی، تو کہا ابو بکر تم ہی بتاؤ، اگر کوئی کہے کہ رات کے مختصر حصے میں گیا بھی ہوں اور پلٹ کے بھی آیا ہوں تو یہ بات ماننے میں آتی ہے؟ تو فرمایا بالکل ماننے میں نہیں آتی، چھو کے بھی آنا ہو تو دو ماہ چاہیے. سمجھا لوہا گرم ہو گیا، اب چوٹ پورے ٹکانے پہ بیٹھے گی. تو کہنے لگا کہ پھر جن کا کلمہ تم پڑھتے ہو انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ وہ اس سے بھی عجیب کرے تو میں وہ بھی ماننے کو تیار ہوں، وہ تو آسمان کی خبریں دیتے ہیں، ہم وہ بھی مانتے ہیں. تو محبت والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے تو یہ قابل تعجب نہیں ہے. قرآن بتاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ مجھے تخت بلقیس چاہیے، تو ایک جن کھڑا ہو گیا، حضرت یہ خدمت میں سر انجام دیتا ہوں، کب تک لے کر آؤ گے؟ اس نے کہا دوپہر تک لے آؤں گا، مجلس برخاست ہونے سے پہلے پہلے تخت حاضر کر دوں گا. اور وہ کوئی ڈبیا نہیں تھی کہ جیب میں ڈال کے لے آنی ہو، وہ تخت اتنا بڑا تھا کہ 60 ہاتھ چوڑا تھا، 80 ہاتھ لمبا تھا، اور کئی ہاتھ موٹا تھا، 7 کوٹھڑیوں میں مکفل تھا، پہرے دار کھڑے تھے، ایک مہینے کی مسافت پہ تھا. اس کو جیب میں بھی ڈال کے لانا ہو تو پھر بھی 2 ماہ چاہیے، لیکن وہ اتنا بڑا تخت اس کو وہاں سے لانا کوئی تماشا لب بام تو نہیں تھا. لیکن جن نے کہا حضرت میں مجلس برخاست ہونے سے پہلے پہلے وہ تخت حاضر کر دیتا ہوں. قرآن نے ساری تفصیل سورہ النمل میں بیان کی. اب کتنی بڑی پیشکش تھی، لیکن حضرت سلیمان نے کہا نہیں، مجھے اس سے بھی پہلے چاہیے. پھر وہ اٹھا جس کے سینے میں کتاب اللہ کا علم تھا،
قال الذي عنده علم من الكتاب. مفسرین نے ان کا نام آصف بن برخیہ بتایا ہے جو حضرت سلیمان کا صحابی تھا. اس نے کہا حضرت میں یہ سعادت اپنے ذمے لینا چاہتا ہوں، آپ کو اگر جلدی چاہیے تو میں لے آتا ہوں. تو آپ نے فرمایا وہ تو دوپہر تک کا ٹائم دے رہا، بتاؤ تم کب لاؤ گے؟ تو وہ شخص جو زبور کا عالم تھا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا صحابی تھا، وہ بولا انا آتی کا بہی قبل ان یرتد الیک طرفک، حضور آپ آنکھ بعد میں جھپکیں گے، تخت پہلے حاضر ہوگا. اور حضرت سلیمان نے ابھی آنکھ جھپکی نہیں تھی، تخت سامنے پڑا ہوا تھا. بے ساختہ پکارا ہاذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے کہ جس نے میرے ماننے والے کو یہ روحانی طاقت اور توانائی نصیب کر دی. میں آپ سے کہتا ہوں کہ حضرت سلیمان کے امتی کی یہ شان ہے کہ ایک مہینے کی مسافت پر پڑا ہوا تخت آنکھ جھپکنے سے پہلے حاضر کر دیتا ہے، اور خود سلیمان مقتدی بن کے مسجد اقصی میں جس امام کے پیچھے کھڑے ہوں اس امام کی شان کا عالم کیا ہوگا، ان کی رفعتوں کا عالم کیا ہوگا. تو یہ ایک امتحان ہے معراج، اور میرے اور آپ کے آقا و مولا کی عظمتوں کو ماننے والوں نے کہا کہ یہ بعید نہیں ہے. اللہ اپنے محبوب علیہ السلام کو جہاں چاہے جتنے وقت میں چاہے لے جا بھی سکتا ہے، اور اللہ کی دی ہوئی طاقت سے محبوب واپس پلٹ کے آ بھی سکتے ہیں. لوگوں نے یہ کہا کہ جسم اتنی سرعت کے ساتھ اگر محو سفر ہو تو تحلیل ہو جائے، تو میاں تخت سلیمان تحلیل نہیں ہوا، اور یہ حضرت سلیمان کے مقتدی کی تخت بلقیس جو ہے وہ تحلیل نہیں ہوا، اور یہ حضرت سلیمان کے مقتدی کی روحانی قوتوں کا کرشمہ ہے. تو جب ان کے مقتدی کی قوتوں کا یہ کرشمہ ہے تو ان کے امام کی طاقتوں کا عالم کیا ہوگا اور رفعتوں کا عالم کیا ہوگا. باقی یہ دعویٰ میرے رب کا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ، وہ ذات پاک ہے جس نے اپنے عبد خاص کو سیر کرائی. اور پھر دنیا ورطۂ حیرت میں ہے کہ اتنے مختصر حصے میں، اتنے قلیل وقت میں کیسے گئے اور کیسے پلٹ کے آئے. اور میرے رب نے کہا کہ سن لو، یہ میرے محبوب کا سفر نہیں ہے، یہ میرے محبوب کی سیر ہے. سبحان الذی اسرا، یہ میرے محبوب کا سفر نہیں ہے، یہ میرے محبوب کی سیر ہے. اور آپ جانتے ہیں سفر اور سیر میں فرق. سفر تیزی کے ساتھ کیا جاتا ہے. میں اب جو فاصلہ طے کر کے آیا ہوں، تو اگر میں سیر کی غرض سے یہاں آتا تو مجھے 2 گھنٹے لگتے، اور اگر میں گاڑی پہ بھی آتا تو پھر بھی مجھے کم از کم 1.5 گھنٹہ چاہیے تھا، لیکن میں 15-20 منٹ میں یہاں پہنچنے کی کوشش کی ہے. چونکہ میری نگاہ میں ایک حد تھا کہ میں نے دیے گئے وقت کے مطابق یہاں پہنچنا ہے، وہ تو باہر بے تحاشا رش نہ ہوتا تو میں وقت سے 5 منٹ پہلے ہی پہنچ پاتا. تو میں دائیں بائیں سے بے نیاز ہو کے اپنی منزل پہ نگاہیں گاڑے ہوئے سرپٹ دوڑ رہا تھا اور یہاں تک آ پہنچا. لیکن سیر جو ہوتی ہے اس میں ہر منظر پہ رکا جاتا ہے، ٹھہرا جاتا ہے، کوئی نظارہ ہو تو اس سے لطف اندوز ہوا جاتا ہے. اب اتنی سرعت کے ساتھ گئے اور واپس پلٹ کے آئے، میرا رب کہتا ہے یہ میرے محبوب کا سفر نہیں تھا، یہ میرے محبوب کی سیر تھی. کیا سمجھو گے میرے محبوب کو جس کی سیر تمہاری سمجھ میں نہیں آتی؟ اگر وہ سفر کرے تو پھر کیسے سمجھو گے؟ یہ تو ابھی سیر ہے اور تم ورطۂ حیرت میں ہو، کیسے گئے، کیسے آئے. عقل والے کہتے ہیں کہ زمین، سطح زمین سے لے کر 44 میل تک
ہوا ہے، اس کے بعد قرائے خلا ہے، پھر قرائے زمحریر ہے، پھر قرائے نار ہے، پھر آسمان میں خرق و التیام ممکن نہیں، جسم کا صعود ممکن نہیں ہے، آسمان میں دروازے نہیں ہیں، آسمان ٹوٹ نہیں سکتا، پھٹ نہیں سکتا، تو کیسے کوئی آسمان سے گزر سکتا ہے؟ تو کیسے چلے گئے؟ ہم کہتے ہیں کہ حضرت آدم ماں حضرت حوا کے کیسے آئے؟ یہ رکاوٹیں ان کے راستے میں بھی تو تھیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ پھانسی نہیں دیے گئے، سولی نہیں چڑھائے گئے، بلکہ اللہ نے ان کو آسمان پہ اٹھا لیا. تو یہ رکاوٹیں تو ان کے راستے میں بھی آئی ہوں گی، تو وہ کیسے چلے گئے؟ جب حضرت عیسیٰ جا سکتے ہیں، حضرت آدم آ سکتے ہیں، تو میرا نبی جا بھی سکتا ہے، میرا نبی آ بھی سکتا ہے. فرق یہ ہے، ابھی تک جو گیا ہے پلٹ کے آیا نہیں، جو آیا ہے ابھی تک پلٹ کے گیا نہیں. میرے نبی گئے بھی ہیں، میرے نبی آئے بھی. سی راز معراج محبتاں دا، نہیں سی کسے دی سمجھ وچ آن والا، سدیا طالب تے گیا مطلوب ہوتے، جبرائیل سی صد لے جان والا، بازے آخدے بن دروازیاں تو کیویں پہنچیا عرش تے جان والا، ابر عقل نو ایتھے دخل کیے، جانے جان والا یا لے جان والا. یہ میرے رب کا دعویٰ ہے، اپنے محبوب کو سیر میں نے کروائی. تو کائنات میں جن رفعتوں تک، جن بلندیوں تک میرے حضور پہنچے. اچھا، سیر کروائی کیوں؟ تو کہا کہ میں اپنے عجائب قدرت کی نشانیاں اپنے عبد خاص کو، عبد منیب کو، عبد مختار کو، عبد مکرم کو دکھانا چاہتا ہوں. اور پھر اللہ جل شانہ نے اپنے محبوب کو اتنی نشانیاں دکھائیں جن کا تعلق دیکھنے سے بھی تھا، جن کا تعلق وجدان سے بھی تھا، محسوسات سے بھی تھا، سننے سے بھی تھا. کبھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت کی خوشبو سونگتے ہیں، نظاروں کی وادی دیکھتے ہیں، اور جنت کے محلات کو حضور ملاحظہ فرماتے ہیں، اور کبھی دوزخ کے اندر عذابوں میں مبتلا لوگوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے ہیں، اور پھر اپنی امت کو بیان بھی فرمایا تاکہ وہ ان اعمال بد سے بچ جائیں جو جہنم میں لے جانے کا سبب اور ذریعہ ہیں. آج کی شب خاص میں میں اور آپ اپنی زندگیوں پہ غور کریں، اور حضور علیہ السلام نے وہ جو ہمیں خبریں دی ہیں ان کو دیکھیں، اور کوئی ایسی کوتاہی کہیں ہمارے اعمال میں تو نہیں ہے، اگر ہے تو اس کو اپنے سے دور کر کے ایک نئی زندگی کا آج سے آغاز کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ پتھروں سے ان کے سر کچلے جا رہے ہیں، اور پتھروں سے کچلنے کی وجہ سے ان لوگوں کے سر کیمے کی طرح ہو جاتے، کوٹ دیے جاتے ہیں پتھروں سے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد پھر صحیح ہو جاتے ہیں، لیکن پھر دوبارہ ان کے سر کچلے جاتے. تو میں نے پوچھا، جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے سر نماز کی وجہ سے بوجھل رہتے تھے، نماز جن کو بڑی بھاری لگتی تھی. کئی لوگوں کو نماز کا کہیں تو وہ سو بہانے کرتے ہیں، اور ایک بہانہ تو ہر بے نمازی کرتا ہے، میرے کپڑے پاک نہیں ہیں. میرے والد گرامی فرمایا کرتے تھے، تیرے کپڑے کیسے پاک ہو سکتے ہیں جب تو اللہ کے حضور جھکنا نہیں جانتا. جب اس کے حضور جھکنا سیکھ جائے گا، تیرا لباس بھی پاک ہو جائے گا، تیرا بدن بھی پاک ہو جائے گا، تیرا تن بھی پاک ہو جائے گا، تیرا من بھی پاک ہو جائے گا. تو سو بہانے تو ان کے سر نماز کی وجہ سے بوجھل ہو جاتے، اذان کی آواز سنتے اور پھر دوبارہ سرہانے پہ سر ڈال دیتے، اور اٹھنے کی ہمت نہ پڑتی. حی علی الصلاح، حی علی الفلاح کی دل فریب صدائیں کانوں میں پڑتی. تو ان کے سر نماز کی وجہ سے بوجھل ہوتے تھے، اور آج ان کے سر پتھروں سے کوٹے جا رہے ہیں. اس پورے اجتماع میں جو اس گراؤنڈ کے کناروں تک ہے، اور باہر گلی میں بھی اس لاؤڈ سپیکر کے ذریعے سے بازار میں بھی سڑک پر بھی آوازیں پہنچ رہی ہوں گی، تو
آپ سب اور میں غور کریں کہ ہماری زندگی میں کہیں نماز سے کوتاہی تو نہیں ہے، اور یہ بھی سن لیجئے کہ یہ معراج کا تحفہ خاص ہے جو حضور لے کر آئے ہیں۔ معراج کی شب جب حضور وہاں پہنچے، جب کسی کا تصور بھی نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کو جو عطا کیا، اس میں خواتیم میں سورہ بقرہ تھی، سورہ بقرہ کی آخری آیات عطا کی گئیں، امت کے ساتھ بخشش کا وعدہ کیا گیا اگر وہ شرک نہیں کرتی، اور جو سب سے اہم شے وہ یہ کہ 50 نمازوں کا تحفہ دیا گیا۔ آقا کریم علیہ السلام 50 نمازوں کا ہدیہ اور تحفہ لے کر کے واپس پلٹے، چھٹے آسمان پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ میں بنی اسرائیل کا تجربہ رکھتا ہوں اور امتوں کا گہرا تجربہ رکھنے کی وجہ سے میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیے اور نمازوں میں تخفیف کی درخواست پیش کیجئے، یہ 50 نمازیں نہیں پڑھ پائیں گے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پہ حضور دوبارہ بارگاہ ازدی میں حاضر ہوئے اور عرض کی تو 5 نمازوں کی رخصت ہو گئی، 45 رہ گئی۔ تو واپس پلٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا کہ یہ 45 بھی نہیں پڑھ سکیں گے، آپ اللہ کی بارگاہ میں دوبارہ تخفیف کی درخواست پیش کیجئے۔ تو حضور دوبارہ جاتے، پھر آئے، پھر انہوں نے کہا، 9 مرتبہ واپس بھیجا اور 50 سے 5 نمازیں رہ گئیں۔ جب 5 نمازیں لے کے حضور واپس آ رہے تھے تو حضرت موسیٰ پھر ملے اور انہوں نے ایک بار پھر کہا، ایک بار اور جائیے۔ اب عادت باری کیا ہے، ہر بار درخواست کرنے سے 5 نمازوں کی رخصت ملتی ہے، اب رہ ہی 5 گئی ہیں، تو عادت باری کے مطابق اب یہ 5 بھی معاف ہو جائیں گی۔ تو حضور نے فرمایا، مجھے رب سے شرم آتی، رب سے حیا آتی، امت سے توقع کی کہ یہ امت اتنی نکمی تو نہیں ہے کہ 5 نمازیں بھی نہ پڑھے۔ تو میرے اور آپ سے یہ ہمارے آقا و مولا کی توقع تھی کہ ہم 5 نمازیں ادا کریں اور یہ 5 نمازیں ہمیں ثواب 50 کا ہی عطا کریں گے۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی، بظاہر یہاں 9 مرتبہ تبدیلی آئی ہے لیکن اللہ نے ایک ضابطہ دیا، من جاء بالحسنت فالہو اشر امثالہا، جو ایک نیکی کرے 10 کا ثواب دیتا ہوں، پڑھو گے 5 ثواب 50 کا ہی عطا کروں گا، چونکہ اللہ کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی۔ تو یہ 5 نمازیں تحفہ معراج ہیں جو حضور لے کر کے آئے ہیں، اسی لیے الصلاۃ معراج المومنین کہا گیا کہ معراج اہل ایمان کے لیے، نماز اہل ایمان کے لیے معراج ہے۔ حضور کا معراج تو یہ کہ رخ مالک سے پردے اٹھے اور دیدار الہی کیا اور وہاں تک پہنچے جہاں کسی کا تصور بھی نہیں پہنچ سکتا، لیکن اس امت کے لیے معراج یہ ہے کہ جب وہ پیشانی سجدے میں رکھ کے سبحان ربی الاعلیٰ کہتی ہے، اتنی رحمتیں برستی ہیں کہ اگر لوگوں کو پتا چل جائے کہ ہم جب سجدے میں ہوتے ہیں تو کتنی رحمتیں برستی ہیں، تو وہ سجدے سے ساری نہ اٹھائیں، اتنی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اس لیے اس امت کا معراج یہ ہے کہ یہ 5 گانا نماز شعار زندگی بنا لے، کبھی بھی نماز قضا نہ ہونے دے، اپنی زندگی میں نمازوں کو اس طرح شامل کرے کہ نماز کا وقت آئے تو بے چینی ہو کہ نماز کی ادائیگی ہو، اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنے لگ جائیں۔ میرے اور آپ کے آقا و مولا نے فرمایا، مجھے تمہاری دنیا سے صرف 3 چیزیں پسند ہیں، حب با الی من دنیاکم ثلاث، تمہاری دنیا سے صرف 3 چیزیں پسند ہیں، خوشبو، پاکیزہ عورتیں، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی۔ حضور نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیں، اور فرمایا بلال حبشی کو جب اذان کے لیے کہتے تو یہ فرماتے، ارحنا یا بلال، بلال اٹھو اور ہمارے سینے کو راحت پہنچا دو۔ تو نماز سے حضور کے قلب کو، حضور کے سینے کو راحت پہنچتی تھی۔ میں اور آپ جتنے لوگ یہاں آئے ہیں اور جس ہجوم کے ساتھ، جس شوق کے ساتھ، جس ولولے کے ساتھ اور جس محبت کے ساتھ آئے ہیں، یقیناً آپ اور میں حضور کو راضی کرنے آئے ہیں، اپنے رب کو راضی کرنے آئے ہیں، آقا دو عالم کی رضا کے حصول کے لیے ہم آئے ہیں۔ تو حضور کی رضا کے طالب بن کے آج کے اس اجتماع میں آنے والوں،
اگر تم چاہتے ہو کہ حضور ہم سے راضی ہو جائیں تو اگر بدقسمتی سے کوئی بے نمازی ہے تو آج عزم کر کے جائے کہ آج کے بعد نماز نہیں چھوڑوں گا، اللہ کے رسول راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ، چونکہ حضور نے نماز کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے، اپنے دل کا قرار نماز کو قرار دیا ہے، ارحنا یا بلال، بلال ہمیں راحت پہنچا دو اذان دے کے، تو یہ حضور کے لیے راحت کا سبب تھا۔ تو پنج گانا نماز شعار زندگی رکھیں، اور جنہیں نماز نصیب ہے وہ یہ سمجھیں کہ نماز معراج المومنین ہے، تو پھر ہمیں سجدے میں اس کی لذت کیوں نصیب نہیں ہوتی؟ تو وہ اپنے خیالات کو قابو میں کریں، اپنی نماز میں یکسو ہو جائیں، پڑے سجدے میں ہوں اور کھڑے دکان پہ ہوں تو پھر سجدہ سرور بخش نہیں ہوگا، پھر قیام لذت آفری نہیں ہوگا۔ تو اپنی نماز کو اس قدر یکسو کر لو کہ جب تم سجدے میں ہو، قیام میں ہو، رکوع میں ہو، تو سجدے قیام اور رکوع کی لذت تمہیں حاصل ہو رہی ہو، تو پھر معراج کی لذتیں تمہیں نماز میں نصیب ہوں گی اور قرار نصیب ہوگا۔ تو کہا، میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ ان کے سر کوٹے جا رہے ہیں، اور میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ جو نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، جن کے سر نماز سے بوجھل رہتے تھے۔ پھر کچھ لوگوں کو دیکھا معراج کی شب، فرماتے ہیں کہ ان کے آگے اور پیچھے چیتھڑے بندھے ہوئے ہیں، اور وہ کانٹے دار جھاڑیاں تھوہر کھا رہے ہیں، کڑوی جھاڑیاں کھا رہے ہیں اور گرم پتھر چاٹ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں۔ تو میں نے پوچھا کہ یہ کون بد نصیب لوگ ہیں؟ تو کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال کا صدقہ نہیں دیا کرتے تھے، مال کی زکات نہ ادا کرنے والے، سخت عذاب میں مبتلا ہوں گے اور اللہ کے قہر و غضب کا شکار ہوں گے۔ اور پھر فرمایا، میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا کہ جن کے سامنے انواع و اقسام کے کھانے پڑے ہوئے ہیں، ہنڈیا کے اندر اچھے تازہ اور خوشبودار معقولات موجود ہیں، لیکن وہ ان کو نہیں لے رہے، بلکہ بدبودار سڑا ہوا گوشت کہیں پڑا ہے اور وہ اس کو اٹھا اٹھا کے کھا رہے ہیں۔ تو مجھے حیرت ہوئی، تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون بد نصیب لوگ ہیں کہ ان کے سامنے بھنا ہوا تازہ گوشت موجود ہے، خوشبودار گوشت موجود ہے، لیکن یہ اس بدبودار اور متعفن میں ہاتھ مار رہے ہیں؟ تو کہا یہ آپ کی امت کے وہ بد نصیب لوگ ہیں کہ جن کو پاک طاہر اور پاکیزہ بیویاں میسر تھیں، لیکن اس کے باوجود وہ ناپاک عورتوں کے بستروں پہ راتیں بسر کرتے تھے۔ دور موجود کے اندر برائی اور بدی تیزی کے ساتھ پھیلتی چلی جا رہی ہے، اور جدید ذرائع ابلاغ نے، جس میں سوشل میڈیا پیش ہے، آنکھوں سے حیا تو چھین ہی لیا ہے، خیالوں کی پاکیزگی تو چھین ہی لی ہے، عصمت کے جوہر پر اتنی تیزی سے یہ آلات حملہ آور ہیں کہ اپنی نئی نسلوں کو بچانا اور ان کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی اولادوں پر گہری نظر رکھیں اور ان کی حفاظت کریں، چونکہ اگر عصمت کا جوہر محفوظ نہ رہا تو پھر پلے کچھ بھی نہیں رہا، اگر آبرو سلامت نہیں رہی تو پھر پلے کچھ بھی نہیں رہا۔ قیامت کے دن ان لوگوں کو اس صورت کے اندر لایا جائے گا کہ وہ یہ غلیظ کھانے کھا رہے ہوں گے، اور ذلت اور رسوائی کی وہ زندگی ان کو سہنا پڑے گی، اور اللہ کے قہر و غضب کا شکار ہونا پڑے گا۔ اپنی خلوت کو اور اپنی جلوت کو پاکیزہ رکھنے کی کوشش کرو، اور اللہ کی رضا اپنا مقصود زندگی بنا لو۔ وہ آنکھ جو غیر محرم کو شہوت کی نظر سے دیکھتی ہے، قیامت کے دن جہنم کی آگ سے بھر دی جائے گی۔ اپنے خیالوں کو بھی پاکیزہ کرو، اپنی سوچوں کو بھی پاکیزہ کرو، اور اپنی زندگی کی ایک ایک ساعت کو اپنے مالک کے حضور پیش کرو، اور اللہ سے توفیق مانگو خیر کی اور برکت اور رحمت کی۔ جب انسان کی نگاہ پاک نہیں رہتی تو خیال پراگندہ ہوتے ہیں، خیالات کی ناپاکیزگی
اس کی عصمت کے جوہر پہ حملہ آور ہوتی ہے، اور شیطان کے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ کوئی نوجوان اپنی عصمت اور اپنی آبرو کو داؤ پہ لگا دے۔ تو دور موجود کے اندر یہ فتنہ تیزی کے ساتھ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس میں ہماری معاشرت کی ناہمواریاں اور جدید ذرائع ابلاغ اور قرب قیامت کی وجہ سے فتنوں کا آسمان سے بارش کی طرح برسنا ہے، لیکن جو اپنے آپ کو بچا لے وہی سرخرو ہوگا، جو نہیں بچا پائے گا وہ اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لے گا۔ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ ان کی زبانیں لوہے کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی ہیں، آگ کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی ہیں۔ دو روایات ہیں، لوہے کی کینچیوں سے اور آگ کی کینچیوں سے۔ تو میں نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہا حضور یہ آپ کی امت کے فتنہ پرور خطیب ہیں، جو کہا کرتے تھے ان کا اپنا وہ عمل نہیں ہوا کرتا تھا۔ لوگوں کے اندر فتنہ اور فساد پپا کرنے والے لوگ، جن کی زبان کی تلخیاں معاشروں کے اندر تفریق پیدا کرتی ہیں، بھائی بھائی سے لڑ پڑتا ہے، میاں بیوی کے درمیان تفریق پیدا کر دیتے ہیں، نفرت کی چنگاریاں ان کی زبان اگلتی ہے، اور ان کے لہجے لوگوں کے اندر تفریق، تشتت، افتراق اور فرقہ بندیاں پیدا کرتے ہیں، تو ایسے لوگ قیامت کے دن ان کی زبانیں لوہے کی کینچیوں سے کاٹ دی جائیں گی، جس کی صورت اللہ کے محبوب پہلے ہی ملاحظہ فرما چکے۔ تو بدترین اس امت کے لوگ بھی علماء ہیں اور بہترین اس امت کے لوگ بھی علماء ہیں۔ فتنہ انہی سے شروع ہوتا ہے اور انہی میں پلٹتا ہے۔ ان کے پاس بیٹھنے سے خیر ملتی ہے اگر وہ خیر کی راہوں کے مسافر ہوں، اور اگر یہ طبقہ خراب ہو جائے اور شر پہ اتر آ جائے، شر پہ اتر آئے، تو پھر سب سے زیادہ شر بھی انہی کے دامن سے پھوٹتی ہے۔ ان کی زبان جب زہر اگلنے لگے اور ان کے لفظ شعلے بن جائیں تو معاشرے بسم ہو کے رہ جاتے ہیں اور معاشرے جل کے خاشاک ہو جاتے ہیں۔ اس لیے خاص طور پہ اس طبقے کو اپنا ہمیشہ محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے عمل سے، ہمارے رویے سے، طرز زندگی سے، ہماری گفتگو سے، ہمارے کسی لہجے سے کسی کے لیے تفریق، تشتت، افتراق اور لڑائی پیدا نہ ہو۔ تو یہ بات بہت ہی اہم ہے جو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے ایک منظر دیکھا کہ ایک سوراخ ہے، اس سے ایک بیل نکلتا ہے، نکلنے کے بعد دوبارہ گھسنے کی کوشش کرتا ہے لیکن گھس نہیں پاتا۔ تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو جبریل نے کہا کہ حضور یہ ان لوگوں کی مثال بیان کی ہے جو زبان سے بڑا بول نکال دیتے ہیں اور پھر دوبارہ اس کو لینا چاہتے ہیں تو پھر وہ واپسی نہیں ہو سکتی۔ بعض اوقات آپ کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس سے فتنہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے شر پھیلنا شروع ہو جاتی ہے، جس سے معاشرے کے اندر تشتت اور افتراق پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس سے لوگ آپس میں الجھ پڑتے ہیں۔ تو آپ آرام سے زبان سے کوئی جملہ نکال دیتے ہیں لیکن بعد میں اس کو واپس لینا چاہیں لیکن وہ شر پھیل چکی ہوتی ہے۔ تو اسی لیے ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ کہا ہے کہ بولنے سے پہلے 100 مرتبہ بات کو تول لو، غور کر لو، فکر کر لو، کمان سے تیر نہ نکلا ہو۔ آپ کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ جب چاہو اس کو پھینک لو، لیکن جب آپ کمان سے تیر چھوڑ چکے ہوں تو پھر آپ کا اختیار ختم ہو جاتا ہے، پھر وہ زخمی کرے، کسی کی موت کا سبب بنے یا وہ تیر ضائع چلا جائے، پھر تمہارا اختیار نہیں ہوتا۔ تو بولنے سے قبل ضرور سوچو کہ میری زبان سے نکلا ہوا کوئی جملہ اس معاشرے پر کیا اثر پیدا کرے گا، اور جب زبان سے جملہ نکل گیا تو پھر آپ کے اختیار میں نہیں ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے، اس وقت ہر بندہ جو زبان میں آئے بول دیتا ہے، ہر بندے کو اس وقت بولنے کی جو لت ہے، اور آج کل تو وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو من میں آیا تنہائی میں وہ لکھ دیا، اور لکھ کے معاشرے کے اندر، لوگوں کے اندر وہ چیز وائرل کر دی، جس طرح کی تصویر چاہا ڈال دی، لیکن پھر بعد میں وہ آپ کے اختیار میں چیز نہیں رہتی ہے۔ بلکہ اب تو اتنے بخصیص اور
اتنے نیچ فطرت کے لوگ بھی سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کسی زمانے کے اندر جو گندے مزاج کے لوگ ہوتے تھے وہ واش روم کے اندر بیٹھ کر کے چھپ کے اپنے خوب سے باطن کا اظہار کرتے تھے, اور واش روم کی دیواروں کے اوپر جو ان کے من میں غلاظت ہوتی وہ لکھ دیا کرتے تھے. پبلک واش رومز کے اندر ایسے مناظر آپ نے بھی دیکھے ہوں گے کہ انسانیت کا سر شرم سے جھک جاتا ہے. ایسے چھوٹی سوچ کے لوگ وہاں بیٹھ کر کے جو ہے وہ لکھ دیا کرتے تھے. اب وہی لوگ, ان کو ایک سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم مل گیا ہے اور وہ یہاں اپنے بند کمرے میں جو چاہیں لکھ کے اس کے اوپر ڈال دیں, اور اس کی شر اور اس کا فساد اور اس کی غلاظت, اس کی گندگی کے چھینٹے کہاں کہاں تک پہنچتے ہیں, ان کو اس سے غرض نہیں ہوتی. تو ایک ایک حرف جو زبان سے نکلتا ہے, تمہارا قلم سے نکلا ہوا ایک ایک جملہ, اس کا حساب ہونا ہے قیامت کے دن. ایک ایک چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور آج اگر تم سوشل میڈیا پہ کوئی بات چھوڑتے ہو, یا کسی مجمع عام کے اندر کوئی بات کرتے ہو, یا تنہائی کے اندر کوئی بات کرتے ہو اور پھر اس کی شر پھیلتی ہے, تو وہ شر تو پھر سفر کرتی رہے گی. تم اب وہ جملے کہنے چھوڑ بھی دو, تم اپنا وہ اکاؤنٹ بند بھی کر دو, لیکن وہ شر, وہ غلاظت, وہ گندگی, وہ چھینٹے جو اڑے تھے, وہ آگے بڑھتے رہیں گے, اور اس کا گناہ تمہارے نامہ اعمال میں, تمہارے کھاتے میں درج ہوتا رہے گا. حتیٰ کہ تم مر بھی گئے تو پھر بھی تمہارے نامہ اعمال کے اندر وہ سب کچھ اترتا رہے گا. اس لیے اپنے آپ کو محتاط کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنے ایک ایک لمحے کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے. اپنے وقت کو قیمتی جانو, اپنی زبان کو کھولنے سے قبل 100 بار سوچو کہ جو میں لفظ کہہ رہا ہوں وہ کیا مجھے کہنا چاہیے یا نہیں. میرے اور آپ کے آقا و مولا نے فرمایا, جو اللہ اور پچھلے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ خیر کی بات کہے ورنہ چپ رہے. اس کا چپ رہنا اس کے لیے بہتر ہے, اور اگر وہ کہنا چاہتا ہے تو وہ خیر کی بات کہے. تو فرمایا میں نے وہاں بیل نکلتے ہوئے دیکھا اور پھر دوبارہ گھسنا چاہتا ہے تو گھس نہیں پاتا. تو کہا جبریل نے کہ یہ وہ بول ہے جو زبان سے نکالا جا چکا ہے, اب دوبارہ زبان میں اس کو داخل نہیں کیا جا سکتا. اور مختلف صورتیں حضور نے دیکھی, لوگوں کو عذابوں کے اندر مبتلا دیکھا, لوگوں کو تکلیفوں کے اندر مبتلا دیکھا, کسی کو خون کی نہر کے اندر غوطے کھاتے دیکھا, کسی کے پیٹ کے اندر سانپ دیکھے. اور جبریل سے پوچھا تو جبریل نے عرض کی, یا رسول اللہ یہ سود خور ہے, یا رسول اللہ یہ حرام کھانے والا ہے, یہ فلاں جرم کا مرتکب شخص ہے. تو وہ صورتیں حضور علیہ السلام کو دکھائی گئیں, اور وہ مناظر حضور کو دکھائے گئے. اور دوسری جانب جنت میں حضور نے ان خوش نصیب لوگوں کو بھی دیکھا کہ جن کی نیکیوں کی وجہ سے وہ اللہ کی رحمتوں کے حصار میں ہیں. ایک شخص کو دیکھا جو نور عرش میں ڈوبا ہوا ہے اور وہ نور ہی نور میں ہے, اللہ اکبر. تو جبریل سے حضور نے پوچھا یہ کون شخص ہے, تو جبریل امین نے اس کی 3 خوبیاں بیان کی. ان میں سے ایک خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے والدین کا فرما بردار ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج کی شب بہت نظارے دیکھے, جنت دوزخ کو مشاہدہ کیا. حضور نے انبیاء علیہ السلام سے ملاقاتیں کی, پہلے آسمان پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھا, دوسرے آسمان پہ دیگر, حتیٰ کہ 7ویں آسمان تک مختلف نبیوں کو دیکھا. اور پھر اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام 7 آسمانوں سے گزرتے ہوئے جب سدرۃ المنتہیٰ پہ پہنچے تو جبریل امین نے کہا کہ حضور اب اس سے آگے میں نہیں جا سکتا. اللہ اکبر. پھر سبز نوری تخت آیا جس پہ حضور جلوہ فراز ہوئے, رف رف نامی اس تخت پہ حضور بیٹھے. پھر حضور وہاں تک پہنچے جہاں کسی کا خیال بھی نہیں پہنچ سکتا. خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے, گماں سے گزرے گزرنے والے, یا خود پڑے ہیں جہت کو لالے, کوئی کیا بتائے کدھر گئے تھے, سراغ عین و متا کہاں تھا, نشان کیف و الا کہاں تھا, نہ کوئی ساتھی نہ کوئی راہی, نہ سنگ منزل نہ مرحلے تھے, کمان امکان کے جھوٹے نکتوں تم اول آخر کے پھیر میں ہو, محیط کی چال سے پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے, کوئی حد ہے ان کے عروج کی, بلا غل اولاب کمالے.
حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے رہے تو ربی فی احسن صورہ، اللہ اکبر، سب سے بڑی دولت جو حضور نے ملاحظہ کی، سب سے بڑا نور جو حضور نے دیکھا، سب سے بڑی قدرت کی نشانی جو حضور نے دیکھی، وہ یہ تھا کہ حضور نے سر کی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار کیا۔ نور ہی نور، اجالے ہی اجالے، روشنیاں ہی روشنیاں، اللہ اکبر، خود بلایا محبوب کو اور اپنا جلوہ دکھایا۔ ایک کوہ طور پہ خود چل کے جاتے ہیں، رب آرنی انظر الیک، مالک میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو جواب کیا ملتا ہے؟ لن ترانی، اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے۔ اور ایک ام ہانی کے گھر لیٹے ہیں اور چادر اوڑھ کے استراحت کر رہے ہیں، جبریل جا کے حاضر ہو کے عرض گزار ہوتے ہیں، ان اللہ حشتاک الی لقائک یا رسول اللہ، محبوب آپ لیٹے ہو، آپ کا رب آپ کا دیدار کرنا چاہ رہا ہے۔ تبارک اللہ، شان تیری، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں پہ وہ جوش لن ترانی، کہیں تقاضے وصال کے تھے۔ ایک کوہ طور پہ خود چل کے جاتا ہے اور دیدار کی طلب کرتا ہے، مالک میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، جواب کیا ملتا ہے؟ لن ترانی، اے موسیٰ تم نہیں دیکھ سکتے۔ پہم اسرار ہوتا ہے بار بار، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ علماء نے لکھا، جب یہ کہہ دیا گیا تم نہیں دیکھ سکتے تو پھر تقاضا کیوں تھا؟ کہا اس لیے کہ رب کا کلام سنا تھا، اس لیے تڑپ تھی، جس کے کلام میں اتنا لطف ہے دیدار کا مزہ کیا ہوگا۔ تو کہا تھا مالک میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اچھا اگر مجھے دیکھنا چاہتے، انظر الی الجبل، اس پہاڑ کو دیکھو، اگر یہ اپنی جگہ پہ کھڑا رہا تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ اللہ نے اپنی رویت کو استقرار جبل کے ساتھ معلق کر دیا۔ علامہ سعد الدین تفتزانی علیہ رحمہ نے شرح قائد نصفیہ میں اس پہ گفتگو کی ہے کہ ممکن کے ساتھ معلق بھی ممکن ہوتا ہے، گویا اللہ کا دیدار ممکن ہے۔ تو اللہ تعالی جل شانہ نے کہا کہ اس پہاڑ کو دیکھو، یہ اگر اپنی جگہ ٹھہرا رہا تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ پہاڑ ٹھہر نہ سکا، اللہ کے جلووں کی تاب نہ لا سکا۔ اللہ تعالیٰ نے اس پہاڑ پہ جب اپنی تجلی کا نزول کیا، اور وہ بھی تجلی ذاتی نہیں تھی، تجلی صفاتی، اور اس کا بھی عکس، پرتو، ذل اور سایہ اس پہاڑ پہ ڈالا، اور پہاڑ اس جلوے کی تاب نہیں لا سکا، طور جلنے لگا، خرہ موسیٰ صاعقہ، قرآن بتاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بے ہوشی کی کیفیت میں زمین پر تشریف فرما ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد جب ہوش میں آئے تو حضرت موسیٰ اللہ کی بارگاہ میں عرض گزار ہے، مالک میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، میں نے تقاضا ہی کیوں کیا۔ اللہ اکبر، جلووں کی تاب نہیں لا سکے، اور وہ تجلائے ذاتی بھی نہیں تھی، تجلائے صفاتی تھی، اور وہ بھی تجلائے صفاتی کا عکس تھا، سایہ تھا، اور وہ بھی پہاڑ پہ پڑا، پہاڑ سے منعکس ہو کے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ آیا، لیکن تاب نہیں لا سکے۔ لیکن اللہ کے دیدار کا سرما تو آنکھوں میں لگ گیا تھا، ایک جھلک تو پڑی تھی۔ امام حلبی نے لکھا ہے کہ اس کے بعد حضرت موسیٰ کی نگاہوں کا عالم یہ تھا کہ کالی رات کے اندھیرے میں کالے پتھر پر کالے رنگ کی چیونٹی کو 9 فراسخ دور سے، ایک فرسخ 3 میل کا ہوتا ہے، 27 میل دور سے، تقریباً 50 کلومیٹر دور سے کالے رنگ کی چیونٹی کو کالے پتھر پر کالی رات کے اندھیرے میں چلتا ہوا دیکھ بھی لیتے تھے، اس کے قدموں کی آہٹ کو سن بھی لیتے تھے۔ یہ اللہ کا کلام سننے کی وجہ سے کانوں میں یہ سماعت آ گئی، اور اللہ کا دیدار کرنے کی وجہ سے آنکھوں میں یہ توانائی آ گئی کہ 50 کلومیٹر دور کالی رات کے اندھیرے میں، شب دیجور کی ظلمتوں میں، کالے رنگ کی چیونٹی کو چلتا ہوا دیکھتے بھی، اس کے قدموں کی سرسراہٹ کو سنتے بھی، یہ اس کی نظر کا کمال ہے جس نے تجلائے صفاتی کا پرتو پہاڑ پہ پڑتے ہوئے دیکھا اور تاب نہ لا سکا، اور جو ذاتی تجلیوں میں گم رہا اور آنکھ بھی نہیں جھپکتا، اس محمد عربی کی نگاہوں کا عالم کیا ہوگا، ان کی نظروں کا عالم کیا ہوگا۔ اسی لیے فرمائے انی ارا ما لا ترون واسمع ما لا تسمعون، جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے، جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے۔ تو تجلائے صفاتی کا پرتو پڑا ہو تو نظر اتنی تیز ہو جائے، اور تجلائے ذاتی کا عکس جس نے دیکھا، تجلائے ذاتی کے جلووں میں جو گم رہا ہو، تو اس کی نگاہوں کا عالم کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہاں تو خرہ موسیٰ صاعقہ ہے،
وہاں کیا ما زاغ البصر وما طغى، آنکھ نہ ہی تو چندھیائی اور نہ حد ادب سے متجاوز ہوئی. کیسی آنکھ ہے جب جلوائے محبوب دیکھا تو آنکھ چندھیائی بھی نہیں. آپ سورج کو دیکھیں اور وہ دوپہر پر ہو اور جو ہے وہ پورے جلال پر ہو تو آپ کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، آپ دیکھ نہیں پاتے، آنکھوں میں پانی اتر آتا ہے. اب یہ آنکھیں کیسی تھیں کہ جب جلوائے جمال خدا دیکھا تو خدا کہہ رہا ہے، رب کہہ رہا ہے ما زاغ البصر، کیسی آنکھیں ہیں کہ جو چندھیائی نہیں ہے، وما طغى اور حد عجب سے ادب سے متجاوز بھی نہیں ہوئی ہیں. دنیا پر ایسا ہوتا ہے کسی منظر کو کوئی نظر دیکھے تو نظر منظر کی تعریف کرتی ہے نا، کوئی نظارہ دیکھے تو ناظر تعریف کرتا ہے نا، واہ واہ کیسا نظارہ تھا، کیسا منظر تھا. دنیا کے اوپر یہی ہوتا آیا ہے، لوگ جاتے ہیں گل عذاروں کو، پہاڑوں کو، کوساروں کو، وادیوں کو دیکھنے کے لیے، تو واپس پلٹتے ہیں تو کہتے ہیں کیا منظر تھا یار، پہاڑوں پہ جمی ہوئی برف، پھوٹتے جھرنے، بہتی ندیاں، کیا منظر تھا، کیا خوبصورت درخت تھے اور درختوں کے اوپر کیا قدرت کے جمال کے رنگ تھے. اقبال بھی ایک منظر دیکھ کر آئے تو واپس کسی نے پوچھا کیا دیکھا وہاں، تو انہوں نے کہا من خدا را آنجا دیدم بے حجاب، میں نے اس کے جلوے وہاں بے نقاب دیکھے ہیں. تو جب کوئی ناظر کسی منظر کو دیکھتا ہے تو ناظر منظر کی تعریف کرتا ہے کہ واہ واہ کیسا منظر تھا، آنکھوں سے ہٹتا ہی نہیں ہے. یہ پہلی مرتبہ دنیا میں ایسا ہوا کہ ناظر نے منظر کو دیکھا تو منظر کہنے لگا واہ کیسی آنکھ ہے جو نہ چندھیاتی ہے نہ حد ادب سے گزرتی ہے. یہ پہلی بار ایسا ہوا، ما زاغ البصر وما طغى. تو محبوب کریم نے اللہ اکبر، اگر یہ کہا جائے کہ حضور کی روح نے معراج کیا تھا، یہ خواب دیکھی تھی، تو یہ آیت اس کی دلیل ہے کہ جب خواب دیکھی جاتی ہے تو یہ آنکھیں بند ہوتی ہیں. خواب خیال سے دیکھی جاتی ہے، وہ ایک خیال ہے جو پرواز کرتا ہے، اس کا تعلق دماغ سے ہوتا ہے. اور اگر روح کا دیکھنا ہو تو وہ روح بھی آنکھوں سے نہیں دیکھتی، ان آنکھوں سے اس کی روح کی اپنی آنکھیں ہیں. تو جب آنکھوں کا ذکر کیا کہ آنکھ چندھیائی نہیں اور حد ادب گزری نہیں، تو محبوب پتا چلا کہ جو جلوہ دیکھا تھا وہ خواب میں نہیں دیکھا تھا، وہ اس آنکھ نے دیکھا تھا. جو جلوہ دیکھا تھا وہ آنکھ نے دیکھا تھا، اسی لیے تو بات آنکھ پہ ہو رہی ہے، ما زاغ البصر وما طغى، آنکھ چندھیائی نہیں، حد ادب سے گزری نہیں. تو معلوم ہوا کہ جو دیکھا تھا وہ آنکھ نے دیکھا ہے، اسی لیے تو آنکھ کی بات ہو رہی ہے. اور پھر ایک اور بات سنو، آگے نے دل سے پوچھا کہ یہ وہی ہے، چونکہ دل میں تو وہ پہلے ہی رہتا تھا، دل میں تو بسیرے پہلے ہی تھے، دل میں تو پہلے ہی تھے. دیکھو کسی نے کسی کو نہ دیکھا ہو اور وہ کسی کے ساتھ اس کو دیکھنے جائے، تو جس کے ساتھ وہ دیکھنے گیا اس نے دیکھا ہو تو اس کو لگے کہ یہ وہی ہے، تو وہ اس سے پوچھتا ہے جناب یہ وہی ہے، تو اس نے دیکھا ہو تو وہ تصدیق کر دیتا، اور اگر اس نے بھی نہ دیکھا ہو تو پھر اسے کوئی پوچھتا بھی نہیں، چونکہ ہم بھئی ایک جیسے ہیں، تم نے بھی نہیں دیکھا، میں نے بھی نہیں دیکھا. تو جب کسی نے پہلے دیکھا ہوا ہو تو پھر دوسرا اس کو پوچھتا ہے ہاں وہی ہے، اور وہ کہتا ہے ہاں ہاں وہی ہے، اور وہ یہ تب کہہ سکتا ہے کہ اس نے پہلے دیکھا ہو. جب جمال الہی کو نگاہ مصطفیٰ نے دیکھا تو نگاہ نے دل سے پوچھا یہ وہی ہے، یہ وہی ہے جو دل میں درد بن کے رہتا ہے، یہ وہی ہے. ما کذب الفؤاد ما رہا، قرآن بتاتا ہے جب پھر جب آنکھ نے پوچھا نا دل سے، تو دل نے تکذیب نہیں کی، دل نے کہا ہاں یہ وہی ہے. اب یہاں ایک جملہ کہتا ہوں اور میری تقریر یہاں اختتام کو بھی پہنچ جائے گی، تو یہ آپ کے لیے کافی قوی غذا ہوگی اور روح کو سرشار رکھے گی، اور وہ یہ کہ جو دل میں رہتا ہو وہ آنکھوں کے سامنے آئے، اسے تو معراج کہتے ہیں. جو دل میں بستا ہو وہ آنکھوں کے سامنے آ جائے، اسے ہی تو معراج کہتے ہیں. اس لیے دل نے تو پہلے ہی دیکھا تھا، دل میں تو وہ پہلے ہی رہتا تھا، آج شب جو ہے وہ آنکھ نے دیکھا، تو آنکھ جو ہے وہ تڑپ کے دل سے پوچھتی ہے وہی ہے، اللہ اکبر. تو پھر آنکھ نے جب پوچھا تو دل نے ما کذب الفؤاد، دل نے تکذیب نہیں کی بلکہ دل نے تصدیق کی، اللہ اکبر.
قرآن پوچھئے، قرآن کہتا ہے افا تمارونا ہوں الا ما یرا، تم بحث کر رہے ہو، لڑ رہے ہو، الجھ رہے ہو آپس میں اس پر کہ جو اس نے دیکھا، تم دیکھنے پہ الجھ رہے ہو. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، جو پھر اس نے دو بار دیکھا. تم ایک بار کی بات کر رہے ہو، اس نے دو بار دیکھا. اللہ اکبر. مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَآ، آنکھ کیسی ہے حد ادب سے آگے نہیں گزرتی، چندیاتی بھی نہیں ہے، بات ساری آنکھ کی ہو رہی ہے تو پھر بات خواب کی کہاں آ گئی؟ آنکھ کی بات ہو رہی ہے، آنکھ ہی دل سے پوچھ رہی ہے تو بار بار آنکھ کی بات ہو رہی ہے، آنکھ نے دیکھا، آنکھ نے دیکھا. اچھا صرف دیکھا ہی کوئی بات نہیں ہوئی؟ اللہ اکبر. صرف دیکھا ہی کوئی بات نہیں ہوئی، قرآن سے پوچھتے ہیں، سورہ نجم اٹھاتے ہیں. فاوحا الی عبدہ ما اوحا، کہاں باتیں بھی ہوئی تھیں. اللہ اکبر. اب ساری توجہ ادھر ہوگی، کیا بات ہوئی، اعلامیہ کیا جاری ہوا. یہ مرکزی نقطہ ہے نا، ملاقات ہوئی ہے، اب کان کھڑے ہو گئے، پھر کوئی بات بھی ہوئی، جواب آیا ہاں ہوئی. فاوحا، ہاں بات ہوئی. فاوحا الی عبدہ، اس نے اپنے بندے سے کوئی بات کی. اب سماعتیں رک گئیں، سانسیں بھی رک گئیں، اب سنیں تو صحیح کیا بات ہوئی. اب سنو کیا بات ہوئی، اور اس بات پہ بات ہی ختم ہے. کیا لفظ ہیں اور کیا قرآن کا اسلوب ہے، قرآن تو واقعی اللہ کا کلام ہے. پھر ذرا سنیے، سنیے ذرا کیا منظر ہے، لطف کیا ہے. کہ ملاقات ہوئی، ملاقات کو قرآن بیان کر رہا ہے، آنکھ جھپکی نہیں ہے، بات قرآن بتا رہا ہے، آنکھ نہ جھپکی ہے نہ حد ادب سے آگے گزری ہے. یہاں ایک اور بات عرض کرنا چاہوں گا، حد ادب سے آگے نہیں گزری، حد ادب سے متجاوز نہیں ہوئی. تو یہ جملہ بتاتا ہے، یہ جبریل سے ملاقات کی بات نہیں بتائی جا رہی، یہ رب سے ملاقات کی بات بتائی جا رہی ہے. یہ حد ادب کی جو بات ہے، اس بات کو سمجھیں. پھر کہا، آنکھ نے پوچھا دل سے، دل نے کہا یہ وہی ہے. اللہ اکبر. آگے بڑھے، اب بات بھی کوئی ہوئی. کہا فاوحا الی عبدہ، اس نے اپنے بندے سے کوئی بات کی تھی، کوئی وہی کہتے ہیں، اشارہ سریہ خفیہ، سرگوشی جسے کہتے ہیں، کسی کے کان میں کوئی بات کرنا. تو کہا پھر اس نے اپنے بندے سے کوئی بات بھی کی. کان کھڑے ہو گئے، سماعتیں رک گئیں، سانسیں رک گئیں، کیا بات ہوئی؟ جواب آیا ما اوحا، تمہیں کیا لگے جو بھی ہوئی، کرنے والے نے کی، سننے والے نے سنی. فاوحا الی عبدہ، اس نے اپنے عبد خاص سے پھر کوئی بات کی، کان رکے، جواب آیا ما اوحا، جو بھی ہوئی، جو بھی ہوئی، کرنے والا جانے یا سننے والا جانے. سی راز مراج محبتاں دا، نہیں کسے دی سمجھ وچ آن والا، سدیا طالب تے گیا مطلوب ہوتے، جبرائیل سی صد لے جان والا، بازے آخدے بن دروازیاں تو کیویں پہنچیا عرش تے جان والا، ابر عقل نو ایتھے دخل کیے، جانے جان والا یا لے جان والا. تو کہا جو بھی بات ہوئی وہ ہوئی، ہوئی ضرور، اللہ اکبر. لیکن اتنا سمجھ لو، جو بھی بات ہوئی اس میں گناہگاروں کی بخشش کا پیکج ضرور تھا، اس میں گناہگاروں کی بخشش کی کہانی ضرور ہے. یہ بات اچھی طرح سمجھ لو، اس لیے تم خوشیاں منا رہے ہو، اسی لیے تمہارے چہرے کھلے ہیں معراج کی شب، کہ آج کی شب رب سے محبوب نے جو بات کی ہے، اس میں گناہگاروں کی نجات کی ضمانت اپنے رب سے لی ہے. اللہ اکبر. تو وہ شان عطا کی، وہ رفعتیں نصیب ہوئی، وہ بلندیاں نصیب ہوئی جو کسی اور کا مقسوم نہیں ہے. ایک شب کا محفل معراج کیا، ساری زندگی ان کے نام پر درود پڑھتے رہیں، ان کے دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں، اور ایک ایک سانس ان کے نام کر دیں، حق کے شکر پھر بھی ادا نہ ہو، اس لیے کہ ہماری بخشش کی ضمانت اسی دہلیز سے ہوئی، اسی چوکھٹ سے ہوئی. یہ سارے اجالے، یہ ساری روشنیاں کائنات کے اندر جو آپ کو دکھائی دیتی ہیں، یہ آمنہ کے لال کے قدموں کا صدقہ ہے، اور یہ ساری روشنیاں حضور کے توفیل ہیں. انشاءاللہ العزیز شب برات کو مرکز مصطفیٰ کے اندر اسی طرح جشن ہوگا، اور یہ رات خاص طور پہ توبہ کی رات ہے. انشاءاللہ 1 بجے شب ہم دعا کرنے کی کوشش کریں گے، جس شوق و وارفتگی کے ساتھ آپ
تشریف لائے ہو، اسی شوق سے وہاں بھی آنا۔ مجھے اس بات کا پتہ ہے کہ اس وسیع اور عریض گراؤنڈ میں پچھلے سال بھی جگہ کم پڑ گئی تھی، لیکن اب ہم نے الحمدللہ مرکز مصطفیٰ کو مزید وسیع کیا ہے، 1,00,000 آدمی وہاں سہولت سے بیٹھ سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ 14 اور 15 شعبان کے درمیانی شب آپ کا وہاں انتظار کریں گے۔ اب بارگاہ رسالت مآب میں سلام پیش کیا جائے گا، سلام کے بعد دعا ہوگی، دعا عبادت کا مغز ہے، اس میں سارے لوگ شریک ہو کے جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله۔